इस कमीने सजाद नु छोड़ा है मासूमा दी कटते आए है ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਕੇ ਪਿੱਛਾ ਹਟਾਏ ਮਾਸੂਮਾ ਬਿਰਾ ਦੇ ਕੋਲ ਆ ਕੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਆ ਜੀ ਸਜਾਦ ਮੈਂ ਧੀਆ ਮੈਂ ਪੁੱਤਰ ਨਹੀਂ ਇਸ ਬੇਗਾਰਤ ਨੂੰ ਆਖ ਮਾਰੇ ਤੇ ਕੰਡ ਤੇ ਮਾਰੇ ਜ਼ਾਲਮ ਨਾ ਬੋਲੇ ਮਾਰੇ ਮੇਰਾ ਦੁੱਖ ਜਾਇਆ ਕੈਦ ਖਾਨੇ ਦੀ ਛੱਤ ਤੇ ਚੜ ਕੇ ਤੇ ਦਿੱਤੀ ਬਾਕਰ ਆਣ ਅਜ਼ਾਨੇ ਆਓ ਪੜੋ ਜਨਾਜ਼ਾ ਕੈਦਣ ਦਾ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਮੁਸਲੇ ਦੋ ਦਿਨ ਮਜ਼ੀਦ ਹੋਰ ਇੱਥੇ ਮਜਲਿਸ ਹੋਏਗੀ ਔਰ ਥਰਸਡੇ ਨੂੰ ਇਮਾਮੀਆ ਮਿਸ਼ਨ ਮਜਲਿਸ ਹੈ ਫਿਰ ਫਰਾਈਡੇ ਨਾਈਟ ਅਲ ਹੈਦਰ ਦੀ ਈਟਨ ਰੋਡ ਤੇ ਮਜਲਿਸ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਸਾਰੇ ਇਲਤਮਾਸ ਹੈ ਸਾਰੇ ਨਿਆਜ਼ੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਸ਼ਿਰਕਤ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਾ ਬਗੈਰ ਕਿਸੇ ਵਕਤ ਤੇ ਮਜ਼ਾਕਰ ਗੁਲਾਮ ਰਜ਼ਾ ਅਗੇ ਦਰਖਾਸਤ ਕਰਨਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਓ ਨਜ਼ਰਾਨਾ ਕੀ ਜੇ ਨਗੀ ਨਜ਼ਰਾਨਾ ਕੀ ਜੇ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਦਿਲ ਤੇ ਸਾਰੇ ਸਲਵਾਤ ਕਰੋ ਅੱਲਾਹ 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 محمد علی محمد سلام Salaam.
السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا درود بربنا Yeah.
ਪਹਿਲੀ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆ ਮਹਾਵਣ ਜ਼ਾਹਿਰ ਜੋ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਹਾਵਣ ਜਿਮਲਾ ਇੱਕ ਮਸ਼ਵਰਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸਲਾਹ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਸ਼ੇਰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮਰ ਵੰਜਣਾ ਹੈ ਪੀਰ ਹੈਦਰ ਬਣਾ ਲੈ ਚੰਗਾ ਵੀ ਪਿਆਰ ਇਹਦਾ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਵਸਾ ਲੈ ਮਰ ਵੰਜਣਾ ਹੈ ਪੀਰ ਹੈਦਰ ਬਣਾ ਲੈ ਚੰਗਾ ਵੀ ਪਿਆਰ ਇਹਦਾ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਵਸਾ ਲੈ ਮਸਤਾਨਾ ਬਹਿ ਕੇ ਮਿੱਟੀ ਦੀਆਂ ਢੇਰੀਆਂ ਬਣਾ ਰਿਹਾ ਸ਼ੇਰ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਉਹ ਕੌਣ ਹੈ ਔਰ ਉਸਦਾ ਮਕਾਮ ਕਿਆ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬੈਠਾ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਨਾਲ ਬੈਠਾ ਖੋਰਿਆ ਤੇ ਬਰ ਬਰ ਕਰੇ ਜਿਹੜਾ ਬੈਠਾ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਨਾਲ ਬੈਠਾ ਖੋਰਿਆ ਤੇ ਬਰ ਬਰ ਕਰੇ ਸ਼ਬੀਰ ਜੰਦੀ ਤਫਸੀਰ ਜੰਦਰੇਲ ਨਬੀ ਦੇ ਹੱਥ ਹਿੰਦ ਤੇ ਗੁਲਾਬ ਜੰਦਾ ਤਤਹੀਰ ਜੰਦਰੇਲ ਨਬੀ ਦੇ ਹੱਥ ਹਿੰਦ ਤੇ ਗੁਲਾਬ ਜੰਦਾ ਤਤਹੀਰ ਆਸੀਆ ਹਵਾਤ ਮਰੀਮ ਜਈ ਆਏ ਸਭ ਬੀਬੀਆਂ ਬੁਰਗੇ ਹਯਾਤ ਲੈ ਕੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਤੂੰ ਦਰਬਾਰਾ ਬੀਬੀਆਂ ਖੜੀਆਂ Yeah.
ونشهد أن سيد المرسلين وخير المبشرين وخاتم النبيين ورحمة للعالمين
ونشهد أن علي أمير المؤمنين وسيد الوصيين وإمام المتقين وقاتل المشركين وإمام افترض طاعته أن الحسن والحسين وعلى إدرته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة داعش على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وهو أصدق القائلين وقوله الحق ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين صلوات بابا بارو بار لانات بارو ببکر لانات بارو اشار کتی دے لانات بارو عبدال لانات میرے نے بندن تنہ لانے دے لانات صلوات پڑھتے ملتے بابا سامعین گرامی فضل آج سلسلہ خمسہ سیدۃ النساء العالمین یہ ہماری تیسری مجلس ہے اور میں مسلسل بیوی کے ہی موضوع پر خطاب کر رہا ہوں اور آپ جانتے ہیں کل میں نے خطبہ لمعہ کا آغاز کیا تھا اور اس خطبہ لمعہ کے آغاز میں میں نے جو بی بی نے اپنے بابا کے فضائل پڑھے اور آمد سے لے کر دنیا سے جاتے وقت تک کے بارے میں اور اس کی بارگاہ میں کہاں پر قیام ہے میرے رسول کا وہاں تک ہم نے گفتگو کی تھی اور یہ بھی یاد رکھیے کہ جب بی بی خطبہ بیان فرما رہی تھی تو اس دوران میں ایک عجیب سما بن گیا تھا دربار کا یعنی دربار نہیں لگ رہا تھا بلکہ محشر کا میدان لگ رہا تھا تو اکثر جو تھے بیشتر روتے تھے بی بی کے خطبے پر تو جہاں پر وہ روتے تھے بی بی وہاں پر توقف کرتی تھی اور اس کے بعد جیسے ہی گریہ رکتا تھا بی بی پھر وہاں سے اپنے خطبے کا آغاز کرتی تو بی بی نے اور یہ بھی آپ جانتے ہیں کہ دربار دشمن کا تھا دشمن کے دربار میں بی بی نے گفتگو شروع کی اور خطبے کو یہاں سے پھر جاری کیا اور کہا کہ ابو قحافہ اللہ اس پر لعنت کرے کہا کہ تمہارا اور تمہارے لوگوں کا اور عالم عرب اور عالم اسلام کا تو یہ حق تھا کہ میرے بابا کے بعد ہم آل محمد اللہ اکبر اللہ کے بھی خلیفہ تھے اور اپنے بابا کے بھی خلیفہ تھے تمہیں چاہیے تھا کہ اللہ سے جو شے تمہیں مانگنی تھی وہ تم ہم سے مانگتے جو شے تمہیں اللہ سے مانگنی تھی وہ تم ہم سے مانگتے تمہیں چاہیے تھا کہ تم ہماری اطاعت کرتے چونکہ ہم اللہ کے بھی نائب اور ہم رسول کے بھی نائب بی بی کہتی ہے اطاعت کا حکم میں ایسے نہیں دے رہی کہ خالی خولی بس ہماری اطاعت کرتے ہم ایسے نہیں کہ تمہاری طرح کچھ نہ رکھے بلکہ اطاعت کا حکم اس لیے تم پر واجب تھا کہ مانو کتاب اللہ ہے ہم ہی تو ہیں وہ جن کے پاس اللہ کی کتاب ہے جو آپ کو چاہیے پہنچانی مجھے وہ میں پہنچاؤں گا کیونکہ وقت بھی مختصر ہے اور وقت کا خیال بھی ضروری ہے کیونکہ کل پھر جانا بھی ہے کچھ بچوں والے بھی ہیں چونکہ ہر چیز کا خیال ملحوظ خاطر رکھنا ضروری ہے بسم اللہ قبلہ بسم اللہ ذکر بھی جتنی دیر کروں گا اتنی دیر محو ہو کر اور آپ بھی کوشش کیجئے گا کہ پوری طرح سے سماعت فرمائیں بسم اللہ کے دل میں لانے کی ضرورت برائے خوشبودی ہے سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا بلند صلوات اللہ صلی اللہ علیہ محمد اب جس کتاب کا یہاں
بی بی نے ذکر کیا. دیکھیے دربار ہے دشمن کا, میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ دشمن کے دربار میں کھڑے ہو کر اقلیم عصمت کی ملکہ اعلان کر رہی ہے کہ اللہ کی کتاب ہمارے پاس ہے, اگر کسی اور کے پاس ہوتی تو انہیں تو چاہیے تھا کہ کھڑے ہو کے کہتے بی بی جس کتاب کی بات آپ کر رہی ہیں وہ تو ہمارے گھر میں بھی موجود ہے, لیکن کسی نے کھڑے ہو کے, مولا آپ کو سلامت رکھے, کسی نے کھڑے ہو کے یہ نہیں کہا کہ وہ کتاب ہمارے پاس ہے, بلکہ بی بی نے کہہ دیا وہ کتاب ہے ہمارے پاس کہ بینت بصائرہ کہ جس کی بصیرتیں روشن ہیں, جس کی بصیرت روشن, منکشفت سرائرہ کہ جس کے اسرار منکشف ہیں. اب یہ جو تین جملے بی بی نے کہے اس کے بعد دربار پر تو خاموشی چھائی ہوئی تھی, اس لیے کہ کون سمجھے جملے بی بی کے, اور اتنا بھی جان لے کہ وہ تھے عرب, جانتے تھے کہ کیا کہہ رہی, مگر حتی ساتھ دینے کی توفیق نہیں ہوئی. تو بی بی نے کہا کہ خالی میں قرآن کا تعارف نہ کراؤں بلکہ قرآن کی وہ آیتیں بی بی نے پڑھی کہ جو بی بی سے تعلق رکھتی تھی. اب کیا کہوں میں, بی بی نے وہ جملے کہے کہ تفسیر کی اس کی ضرورت نہیں, جو بی بی نے کہا وہ آپ تک پہنچا رہا ہوں. بی بی نے شروع کہاں سے کیا, بی بی کہتی ہے سنو انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس, یہ ہماری تطہیر کا ترانہ ہے, اور انما ولیکم اللہ ہماری ولایت کا خزانہ ہے, اور مودت فی القربہ کائنات عالم کے گلے میں پڑا ہوا ہماری غلامی کا پٹا ہے. پڑا ہوا ہماری غلامی کا پٹا. اب اپنی اپنی مرضی ہے, مجھے ایک بات بتاؤ کہ علی کا پٹا سب سے اچھا ہوگا یا کسی اور کا, نوری پٹا اچھا ہوتا ہے نا, تو تمہاری اپنی اپنی مرضی, مجھے تو اپنے گلے میں علی کا پٹا اچھا لگتا ہے. پٹا وہ جس کی پہچان آگے والے بھی رکھتے ہوں. دیکھیے پٹا اگر ہوگا وہاں کا بنا ہوا, بے شک یہاں والے اسے نہ پہچانے لیکن جانا تو انسان نے وہی ہے. میں بہت بڑی بات کہنے جا رہا ہوں, پٹا وہاں کا ہو, یہاں آئے ہو تھوڑی دنوں کے لیے, یہی تو میرا کائنات کا مولا سمجھا رہا ہے کہ یہ دنیا فانی ہے, ہماری ولایت کو مانو جو ابدی ہے. تو پھر پٹا وہاں پر ہوگا علی کا, یہاں والے نہ پہچانے نہ صحیح, وہاں فرشتے پٹا دیکھ کر سلام کریں گے. فرمایا کہ یہ آیت ہمارے گھروں کی زینت اور ہمارے گھروں کی عزت کا منہ بولتا ہوا ثبوت ہے. اور پھر آگے بی بی نے آیت پڑھی, بی بی کہتی ہے تم ہماری عظمت کو جانتے نہیں, نہ تم نے ہماری عظمت کو پہچانا, بے شک تم مکے کے رہنے والے تھے, بے شک تم بظاہر رسول کے نام نہاد صحابی ہو, مگر تم نے نہیں پہچانا, اور دیکھ لو جس نے پہچانا دور کا ہو کر منا کا لقب بھی لے گیا. اور سنو
مرجل بحرین یلتقیان، میری شادی کا سہرا ہے. تو فرماتی ہے یخرج منہما لولو والمرجان، میرے بچوں کی آمد کی مبارکباد ہے. اور یا ایھا الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ، ہمارے شیعوں کی نجات کا پروانہ ہے. دیکھو کون ہے ایسا دشمن کے دربار میں اپنے محبت کرنے والوں کو یاد رکھا بھی نہیں. اب وہ نمک حرام ہے جو دنیا کی آسائشوں میں بی بی کو بھول جائے، ان کی ولایت کو بھول جائے. اور پھر بی بی اللہ اکبر، بی بی نے کیا کہا تھا کہ کائنات عالم کے گلے میں پڑا ہوا ہماری ولایت کا توق ہے. اور اس کے بعد بی بی نے اپنی شادی کی بات کی، اس کے بعد اپنے بچوں کی مبارکباد، بچوں کے فوراً بعد تمہارا ذکر کیا، یعنی کہ ہمارے شیعوں کی نجات کا پروانہ. اور اس کے بعد میری بیوی نے ارشاد فرمایا، اللہ اکبر، بہت بڑا جملہ ہے. بیوی کہتی ہے کہ او سن ابو قحافہ، اللہ بیوی کہتی ہے کہ قرآن کے اندر یہ آیت ہے نا اکثر مقامات پر کہ کوئی ہے جو پوری پوری رات کھڑے ہو کر قیام کرتا ہے، یہ قرآن کے اندر میرے شوہر کا قصیدہ ہے یہ قرآن. اور دیکھو کہ ولی کیسے ہیں، کوئی ہے ان کے برابر کا ولی کائنات عالم میں. جب رسول اکرم نہ رہے دنیا میں تو ایک یہودی گروہ آیا تھا، یہودی گروہ آیا، اس نے کہا کہ ہم نبی سے ملنا چاہتے ہیں. اور دربار تو بدتمیزوں کا تھا، جانتے ہو، کسی سے تمیز سے بات ہی نہیں کر سکتے تھے. تو کہنے لگے کیوں نبی سے تم نے کوئی قرض لینا تھا؟ وہ کہنے لگے نہیں قرض نہیں لینا، ہم نے اپنے گھروں میں بیٹھ کر سنا تھا کہ نبی کا سایہ نہیں. نبی جب بازاروں میں نکلتے تھے تو مہینہ مہینہ ان کے بدن کی خوشبو نہیں جاتی تھی، چاند اس کے اشارے پر دو ٹکڑے ہو جاتا تھا، شجر اسے سجدہ کرتے تھے، پتھر ہاتھوں پہ بولتے تھے. تو ہمیں چاہتے کیا ہو؟ کہا ہم چاہتے یہ ہیں کہ اگر وہ سارے معجزے ہمارے سامنے دہرا دیے جائیں تو ہم آج کلمہ پڑھتے ہیں. علی دربار میں اٹھے اور کہا کہ یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ اگر نبی موجود نہیں تو کیا ہوا، آؤ علی سے وہ معجزے لے لو. وہ کہنے لگے دیکھ کر دعویٰ کرنا، میں واپس آؤں گا جلدی سے خطبے کی طرف، دیکھ کر دعویٰ کرنا. کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے جو تمام معجزے مانگے ہیں اس کے لیے کم از کم رسول تو ہونا چاہیے. علی نے کہا تمہیں ابھی بھی سمجھ نہیں آئی، بظاہری حلیہ میرا نہیں ملتا مگر جو کچھ رسول ہے وہی میں ہوں. اپنی بات نہیں، وزن اور بڑھاتا چلوں. مولا کے خطبات تو پڑھے ہوں گے آپ نے، مولا نے ایک خطبے میں کہا ہے اور ڈنکے کی چوٹ پر کہا کہ محمد انا و انا محمد، کہ میں محمد ہوں اور محمد میں ہے. یا ولی ولی سر کے ذکر علی، ہر چمن ہر گلی لگے نعرے محمد. پڑھتے مل کر باواز بڑا جاری رکھتے ہوئے بی بی نے کہا تنال الحجج المنورات. بی بی فرماتی ہیں کہ یہ وہ قرآن ہے کہ جس کے اندر اس کی نوری حجتوں کے بیان ہیں. مندوبت الفضائل، بی بی فرماتی ہیں کہ اس قرآن کے اندر ان نوری حجتوں کے وہ فضائل ہیں جو اللہ کو خود پسند ہیں. اللہ کو کیا پسند ہوں فضائل؟ کیا اللہ کا معیار یہ ہوگا کہ
اللہ کے سامنے خیبر پڑھ دیا جائے وہ ان کے فضائل پہ خوش ہو جائے گا, بدر احد پڑھ دی جائے وہ خوش ہو جائے گا. وہ ان فضائلوں پہ خوش نہیں ہوتا, وہ تو اس فضائل پہ خوش ہوتا ہے کہ جو اس فضائل کا مرکب ہوتا. ہاں آپ دیکھ لیں کہ جب رسول اللہ جناب علی کو ساتھ لے کر نہیں گئے, ہاں ہجرت کی, تو جناب علی کو بستر پر لٹا گئے, تو کہاں لکھا ہے قرآن میں کہ علی نے چادر ایسے اوڑی؟ کہاں لکھا ہے کہ کفار نے دائرہ بنا لیا؟ کہاں لکھا ہے علی کی بہادری کا کہ علی بہادری سے اس طرح لیٹ گئے؟ نہیں, بلکہ وہاں پر تو ایک آیت ہے, وہاں پر وَمَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ, کہ فرمایا میرے حبیب آپ تو چلے گئے تھے, بعد میں ہم نے سودا کر لیا, جان لے لی, رضائے دے دی. اور کیا ہوا کہ اپنی رضائیں دے دی ہیں. رضائیں ہیں کس کی؟ اللہ کی رضائیں. اب تم خود اندازہ کر لینا کہ اللہ کی رضاؤں کا جو مالک ہوگا وہ ہوگا کون؟ اور بی بی نے کیا ارشاد فرمایا کہ اللہ کی نوری حجتوں کے اس کے اندر بیان ہے, اور حجتیں بھی کوئی ایسی ویسی نہیں, بظاہر 3 سال کے ہیں حسین, بظاہر. اب اس وقت میرے سامنے 2 فضائل آ گئے, بسم اللہ بیان کرتے تھے, بسم اللہ خوشنودی امام زمانہ بلند تر صلوات. کل معذرت کے ساتھ ذرا کوشش کیجیے گا مجھے جلدی سے ممبر دے, اس لیے کہ میں نے خطبہ پڑھنا ہے, اور خطبے کے اندر ابھی بھی کیونکہ وقت ہے تھوڑا, تو مجھے کافی ساری چیزیں روکنی پڑی, اور خطبے کی ابھی تک میں نے 6 یا 7 لائنیں پڑھی, اس سے زیادہ میں نہیں پڑھ سکتا, اس لیے کہ خطبے کو سمجھانے کے لیے ایک سطر کی تشریح ضروری. اگر میں وہ پڑھوں اور سطر کی تشریح نہ کروں تو پھر تشنا, اور تشنا کام چھوڑنا نہیں چاہیے, ممبر پوری ہر بات سمجھا کے کرنی چاہیے. نعرہ صلوات. میں کہ صرف 2 خطے پڑھوں اور اس کے بعد کم از کم 1 گھنٹہ بالکل صحیح وہ چاہے, تاکہ میں آپ کو ایک ایک لفظ بیان کروں. تو کیا بظاہر 3 سال کے ہیں حسین, اور دونوں واقعے یہ ملتے ہیں ابو دردا سے, صحابی ہیں رسول اللہ کے. ہوا کیا کہ حسین 3 سال کے ہیں, مسجد کے اندر آئے, کوئی شے تاک کے اندر رکھی ہوئی تھی, تاک کے اندر رکھنے کے ذریعے یعنی اٹھانا چاہتے تھے مولا, اب وہاں تک بظاہر ہاتھ نہیں جاتا, بظاہر ٹھیک ہے, میں نے اس لیے جملہ کہا بظاہر ہاتھ نہیں جاتا. تو میرے مولا حسین نے کیا کیا, قرآن اس طرح پڑے ہوئے تھے وہاں کافی سارے, تو مولا نے کیا کیا کہ قرآنوں کو اٹھایا اور زمین پر جہاں چٹائی بچھی ہوئی وہاں رکھا, دوسرا اٹھایا اس کے اوپر رکھا, تیسرا اٹھایا اس کے اوپر رکھا, پھر مولا نے اس کے اوپر قدم رکھا. یہ ہے وہ حجتیں جن کا بیان بی بی کر رہی ہے. اللہ کوئی خاکی حجتوں کے ماننے والے ہم نہیں, ہم نوری حجتوں کے ماننے والے ہیں. اب جیسے ہی صحابی نے دیکھا آنکھیں پھٹی رہ گئی, سکتے کا عالم تھوڑی دیر تو دیکھتے رہے حسین کو, دوڑے رسول اللہ کی طرف, یا رسول اللہ کیا ہوا ابو دردا؟ کہا یا رسول اللہ آج میں نے دیکھا حسین کو کہ قرآن زمین پہ رکھے, قرآن پہ قدم رکھ کر اور تاک سے کوئی چھ اٹھا رہے تھے. کہا ابو دردا کیا ہوا؟ اگر قرآن پہ قدم رکھا, تم نے اکثر میرے خطبوں میں سنا نہیں کہ یہ قرآن سامت ہے, ہم قرآن نامت ہے, اگر اس قرآن پر حسین نے قدم رکھا تو اعتراض جب حسین مجھ پر سوار ہوا تھا. تمہارے ہوش کہاں تھے؟ ٹھیک ہے, ایک تو یہ واقعہ, یہی واقعہ دوسرا ملتا ہے امام حسین کے ساتھ. وہ کہتے ہیں کہ بیٹھے ہوئے تھے, امام حسین نے اچانک فضائل شروع کیے, آگے مستقبل کے بارے میں بتانا شروع کیا. ابو دردا پھر حیران ہوئے, کہتے افائے کے جبدے کا کہ کیا تم نے یہ فضائل, یہ تمام باتیں اپنے نانا سے سنی ہیں؟ مولا فرماتے قال اللہ,
नहीं मैंने अपने नाना से नहीं सुनी। अबू दर्दा कहते हैं हुसैन फिर तुम्हें ये बातें किसने बताई? कहा अबू दर्दा हमारी महफिलों में बैठकर आज तक तुम्हें ये इल्म नहीं हुआ कि हम होने को होने से पहले जानते पहले जानने वाले। अबू दर्दा ने वहां से फौरन उठे आए रसूल अल्लाह के पास, कहा या रसूल अल्लाह आज हुसैन ने बड़ा अजीब दावा कर दिया। कहा क्या दावा किया है? वो सब कुछ बताया जो आगे होने वाला है। रसूल ने मुस्कुरा के कहा, अब जुमले मेरे नहीं रसूल अल्लाह के, मुस्कुरा के कहा कि अबू दर्दा क्यों ना हो, इल्मुहु इल्मी व इल्मी इल्मुहु, मेरा इल्म उसका इल्म है, उसका इल्म मेरा इल्म है। ये है वो बातें। देखिए कुरान मजीद के अंदर, बड़ी जल्दी जल्दी मैं गुजर रहा हूँ, कुरान मजीद में तीन तरह के आपको चीजें नजर आई। एक वो बातें हैं, और ये मेरे नहीं, ये मासूम के कॉल के मुताबिक, मैं कयास नहीं कर रहा, ठीक है, क्योंकि हमारे मजहब में कयास की इजाजत नहीं। कुरान की तफसीर आप अपनी मर्जी से नहीं कर सकते। एक आयत आ गई मेरे सामने में कि मिसाल के तौर पर एक आयत है, अक्सर ऐसे पढ़ जाते हैं मौलवी, कभी आप किसी मौलवी से सुन लेना, इम्तिहानन पूछ लेना उससे, जो मैं बता रहा हूँ उसे पहले नहीं बता रहा, उसे पूछेगा कि कुरान मजीद के अंदर एक आयत है सूरह बकरा में, हाफिजु अला सलावातिका व सलावातिल वुस्ता व कूमु लिल्लाह कानितीन, के तमाम सलावातों की हिफाजत करो और दरमियानी सलात की हिफाजत भी करो और अल्लाह के सामने कनूत करने वाले होकर खड़े हो जाओ। अब अगर आप ये आयत पूछेंगे मौलवी से तो वो कह देगा कि तमाम नमाजें पढ़ो और जोहर की नमाज खसूसन पढ़ो और कनूत जो है ना वो लंबा दरा पढ़ो, यानी अल्लाह ये कहना चाह रहा है, तो आप क्या करेंगे? फौरन उठेंगे और नमाजें पढ़ना शुरू कर देंगे, लंबे लंबे कनूत पढ़ना शुरू करेंगे और आप इसी तरह चलते रहेंगे अगर आप मौलवी की डगर पे चलते रहे। लेकिन अगर मौला की डगर पर चलना है तो दोनों बातें आपको करना पड़ेंगी, जाहिर भी और बातिन भी। अब बातिन क्या है? जब मैंने मौला से पूछा कि मौला इस आयत के बारे में हक क्या कहता है, मौला ने फरमाया सुनो, सलावातुल्लाह मुहम्मदुन वल फातिमतु व अलीयो वल हसन वल हुसैन, ये जो अल्लाह ने कहा है कि तमाम सलातों की हिफाजत करो, इससे मुराद ये है कि सबसे मोहब्बत करो, मोहम्मद से भी, अली से भी, फातिमा से भी, हसन से भी और हुसैन से भी, और ये जो अल्लाह ने कहा है वह सलावातिल वुस्ता के दरमियानी सलात का ज्यादा ख्याल रखो, यानी अल्लाह ये कहता है अली से ज्यादा मोहब्बत करो। अब ये तो आपका थका हुआ नारा है, सब गवार गवार मिलके नारा लगा, कि अल्लाह के लिए कनूत करने वाले होकर खड़े हो जाओ। मौला फरमाते हैं इस आयत का मतलब है ताअतु बिल आइम्मा थे, के अली के बाद जितने उनके बेटे इमाम हैं उनकी इताअत करते रहो, ये है वो दिन। तो आयतें मैंने बताई मासूम के कॉल के मुताबिक किस तरह से कुरान में, कुछ आयतें ऐसी हैं कुरान में एक हिस्सा ऐसा जहां वो अपनी तौहीद का जिक्र करता, ये हुज्जतों के फज़ाइल बज़ाहिर नजर नहीं आते, बातनी अल्लाह जाने क्या हो मासूम जानते। दूसरी बात क्या है कि उसमें अहकाम है कि नमाज करो, रोजा रखो, हज करो, ज़कात दो, खुम्स दो, इस तरह के अहकाम हैं। तीसरी आयात वो है कि जिनमें इश्तराकियत नजर आती है, यानी अल्लाह है तो अहद, लेकिन जब वो बात करता है तो कहीं हम कहता है, कहीं मैं कहता है, अल्लाह कहीं मैं और कहीं पर हम, तो ये आयतें हैं कौन सी? देखिए सूरह हूद जब आप पढ़ेंगे तो सूरह हूद के अंदर जनाब नूह का तस्करा करते हुए अल्लाह मियां क्या कहता है कि नूह किश्ती बनाओ, तो नूह ने कहा कि पालने वाले अकेला बनाओ, कहा अकेले नहीं हो तुम,
वसने हो तुसना हो बिल आयन, फरमाया कि तुम अकेले नहीं बना रहे बल्कि तुम्हारे साथ या तुम्हारी निगरानी के लिए हमारी बहुत सारी आंखें हैं, बहुत सी आंखें तुम्हारी निगरानी कर रही हैं। अब ये तो मैंने बात आपको कह दी कि निगरानी कर रही थी नूह की, बहुत सी हुज्जतें। तो अब मैं नहीं कहता, पढ़िए मौला के खुतबा, और जब तक आपको वो खुतबे का जुमला ना मिले जो मैं बयान कर रहा हूं, उस वक्त सुनकर यकीन जरूर कर लेना कि मौला फरमाते अना साहिब नूह है व मुंजी है, कि मैं ही तो था जो नूह की किश्ती के अंदर उसे तूफान से बचाने वाला था, और जब वो घबराया तो उसे जबल जूदी तक मैं अली ही पहुंचाने वाला था। पहुंचाने वाला था। और फिर जनाबे खिजर का वाकिया भी है कि जनाबे खिजर, बड़ी जल्दी मैं गुजर रहा हूं, तीन किस्से हैं। जनाबे मूसा साथ हैं, बदाहिर बड़े और आजम नबी, इनके जहन में ये ख्याल आ गया कि मैं तो बनी इसराइल का बहुत बड़ा नबी हूं, तो फौरन अल्लाह ने जिब्रील को भेजा कि मूसा को वही करे कि जाके हमारे एक बंदे से मिले जिसका नाम खिजर है और उससे तालीम ले, उससे तालीम ले। अब जनाबे मूसा चले, जनाबे खिजर से मिले, अब ये दोनों आपस में मिले, और ये वाकया बड़ी कौकब दूरी में भी लिखा है और बहुत सी मनाकिब की कुतुब के अंदर ये वाकया लिखा हुआ कि जब जनाबे खिजर के पास पहुंचे हैं तो दरिया के किनारे पर दोनों गुफ्तगू कर रहे थे, और गुफ्तगू के दौरान जनाबे खिजर के दिल में ये ख्याल आया कि मेरे पास कितना इल्म है कि मैं बनी इसराइल के इतने बड़े नबी का उस्ताद हूं। ये ख्याल आना था कि एक छोटा सा परिंदा दरिया के पास आया, दरिया से एक कतरा उठाया, दरिया में फेंका, फिर कतरा उठाया, दरिया में फेंका, जब तीन दफा ये अमल किया तो एक गडरिया साथ था, उसने कहा बताओ तुम दोनों ये परिंदा क्या अमल कर रहा है, बयान करो। जब वो बयान न कर सके तो उसने कहा कि मैं हूं अल्लाह की तरफ से भेजा गया जिब्राइल, सुनो कि ये परिंदा ये बताता है कि तुम्हारे मुकाबले में आले मोहम्मद का इल्म इतना है जैसे कतरे के मुकाबले समंदर का इल्म होता है। और कल आप आइएगा तो तैयारी करके, क्योंकि कल जो बीबी के खुतबे के जो जुमले हैं उन पर किसी का बस नहीं चलता, ना बंदा अपने आप में रहता, और इंशाल्लाह कल मैं पढ़ूंगा पूरी डिटेल के साथ, आज वक्त थोड़ा है और बस इतना ही काफी है। मौला आपको सलामत रखे, लाइक बने, बड़ा खुशनूदी है इमाम ज़माना बुलंद तर सलावत। बहुत से पहलू हैं मज़लूमी अमीरुल मोमिनीन के, उसमें से एक पहलू ये भी है, अमीरुल मोमिनीन मस्जिद में तशरीफ़ रखते हैं, एक शख्स आया बड़ी वाह वेला करता हुआ, कहा इमाम से कि मुझ पर बहुत जुल्म हुआ है। अमीरुल मोमिनीन की आंखों से आंसू जारी हुए और कहा कि इस बात का तू हामिल नहीं कि तू कहे कि मुझ पर बहुत जुल्म हुआ है, आ मैं तुझे बताऊं मुझ पर कितने जुल्म हुए। आपको सलाम रखे, क्योंकि अय्याम गिरिया में ज्यादा कोशिश करूंगा कि मसाइल पढ़ सकूं। मौला फरमाते हैं कि मुझ पर ज्यादा जुल्म हुआ है, तो हैरान होकर कहता है मौला आप पर कितना जुल्म हुआ, अमीरुल मोमिनीन होकर आप गिरिया करते हैं, कहा मुझ पर रेगिस्तान के जर्रों के बराबर और जानवरों के बदन पर बालों के बराबर जुल्म हुआ है। इतना बड़ा जुमला है ये कि समझने वाले नहीं समझ सकते हैं इस जुमले को। अक्सर औकात बेशतर, और मैं तो अक्सर ये कहता हूँ कि मातमी जो है ना बीबी इससे बड़ी राजी है, कसम, इसलिए कि कोई राजी हो ना हो लेकिन बीबी मातमी से बहुत राजी है। आप यहाँ पर आते हैं, गिरिया होता है, मौला का मातम करते हैं, तो
مولا حسین کے لیے، اس وقت چھوٹے تھے، تو جناب سیدہ کے سامنے رسول اللہ نے مصائب بیان کیے، جب مصائب سنے سیدہ نے تو بی بی کہتی ہے کہ اچھا بابا میرے حسین پر اتنا ظلم ہوگا؟ کہا ہاں تیرے حسین پر اتنا ظلم ہوگا. کہا بابا اس وقت آپ تو موجود ہوں گے جو میرے حسین پر رونے والے ہوں گے. رسول رو کے کہتے فاطمہ اس وقت میں رسول بھی حسین پہ رونے والا نہیں ہوں گا. بی بی کہتی ہے بابا اچھا پھر علی تو موجود ہوں گے میرے حسین کو رونے کے لیے. یا بی بی کا یہ کہنا تھا رسول کہتے نہیں فاطمہ علی بھی اس وقت موجود نہیں ہوں گے. یا ایک مرتبہ بی بی کا گریہ بڑھا اور کہا اچھا بابا کوئی نہ صحیح یہ ماں مظلومہ تو موجود ہوگی حسین پر گریہ کرنے کے لیے. رسول کا گریہ بھی بڑھا کہتے نہیں فاطمہ نہ آپ ہوں گی نہ حسن ہوں گے. پھر بی بی ایک مرتبہ بلند آواز سے گریہ کر کے کہتی ہے بابا جب کوئی نہیں ہوگا تو پھر میرے حسین کو رونے والا کون ہوگا؟ رونے والوں یہ کہہ کر بی بی نے گریہ کیا. یا ایک مرتبہ عرش پر حوروں نے مصلے چھوڑ دیے یا ملائکہ نے ماتم شروع کیا. آواز قدرت آئی فاطمہ نہ رو کوئی نہ ہو میں اللہ تو موجود ہوں. میں ایک ایسی قوم پیدا کروں گا جو قوم تیرے جوانوں کو روئے گی ان کی خوشی ہوگی تو بھی تیرے غم میں روئیں گے ان کا غم ہوگا پہلے تیرے غم کو یاد کریں گے ارے بعد میں اپنا غم یاد کریں گے. بولا تمہیں کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے. رونے والو یہ ایام کے بیت کی شہادت کے یہ تم سنتے ہو اور آخری نبی آپ کے سامنے پڑھ رہے تھے کہ بی بی بابا کی شہادت کے بعد اس قدر مظلومہ ہو گئی کہ لوگوں نے بی بی کا احترام کرنا کتابیں لکھنے والے بیان کرتے ہیں رونے والوں کہتے ہیں کہ شمر بہت بڑا کمینہ تھا شمر بہت بڑا ظالم تھا مگر کسی کے کہنے پر اس نے اہل بیت کے خیام کے اندر جب اہل بیت موجود تھے تو ان خیام کو آگ نہیں لگائی لیکن جب اہل بیت نکل آئے تو پھر آگ لگائی. یہ کتاب کے جملے ہیں. تو ایک مرتبہ راوی کہتا ہے کہ کس قدر بڑا ظالم تھا فاطمہ پر ظلم کرنے والا کہ ابھی حسنین گھر میں موجود تھے کہ اس نے دروازے کو آگ نہیں لگا دی. اللہ اکبر اجر و کمر اللہ. رونے والوں دروازے میں آگ لگی ہے آگ لگی دروازے کے اندر. یا ایک مرتبہ ملعون راوی کہتا ہے کہ 80 ساتھیوں کے ساتھ یہ ملعون گھر میں داخل ہوا بی بی کی ٹیک دیوار کے ساتھ تھی دروازے کو دھکا دیا تلوار نکالی تلوار کی میان کی نوک کو بی بی کی پسلیوں میں ڈالا. رونے والو اس بار بھی اس کا بس نہیں چلا. رونے والو اس نے اپنے ایک ساتھی لعنتی کنفس کو آواز دے کر کہا کنفس بطول میرا ہاتھ نہیں چھوڑتی تو اس پر تازیانے کیوں لے کر کھاتا. اس
बीबी कहती है बाबा आपके बाद मैं इतनी गरीब हो गई हूँ कि कोई मेरी इज्जत नहीं करता। बाबा आपके बाद मैं अकेली हो गई हूँ। बीबी कहती है बाबा आप तो इस खाद में आराम कर रहे हैं, आओ जरा कब्र से बाहर आकर अपने भाई की हालत देखो। उसको इस तरह से रस्सी में बांध कर ले गए जैसे अली का कोई वारिस हो रहा है। अल्लाह फिर दोबारा गई है या एक मरतबा बीबी ने फिर चादर के उतारने की मनुनों को कहा कि अगर तुम अली को नहीं छोड़ते तो मैं सर से चादर उतारती हूँ, बद्दुआ करती हूँ। उन मनुनों में से एक ने कहा कि अभी अली को फिलहाल छोड़ दो, कहीं ऐसा ना हो कि कयामत बर्पा हो जाए। रोने वाले बीबी अली का हाथ पकड़कर एक मरतबा घर में लाई। घर में आकर बीबी ने क्या देखा कि बीबी के बाल तो सफेद हो चुके के बाल सफेद क्यों हो गए। बीबी कहती है जैनब अल्लाह तेरे पर्दे की खैर करे। Get there.
Thank you.
Yeah.
Jane Nana, very jaldi hai surkhane,
محمد علیہ السلام و سلام بلند تر صلوات اللہ و سلام محمد علیہ السلام و سلام بلند تر صلوات اللہ و سلام محمد علیہ السلام و سلام بلند تر صلوات اللہ و سلام محمد علیہ السلام و سلام بلند تر صلوات اللہ و سلام محمد علیہ السلام و سلام بلند تر صلوات اللہ و سلام محمد علیہ السلام و سلام بلند تر صلوات اللہ و سلام محمد علیہ السلام و سلام بلند تر صلوات اللہ و سلام محمد علیہ السلام و سلام بلند تر صلوات اللہ و سلام محمد علیہ السلام و سلام بلند تر صلوات اللہ و سلام محمد علیہ السلام و سلام بلند تر صلوات اللہ و سلام محمد علیہ السلام و سلام بلند تر صلوات اللہ و سلام محمد علیہ السلام و سلام بلند تر صل
السلام علیک نبی اللہ، السلام علیک حبیب اللہ، السلام علیک باعث خدا، السلام علیک خاتم النبیین، السلام علیک محمد اللہ برکات، السلام علیک ابا عبداللہ، السلام علیک رسول اللہ، السلام علیک امام المؤمنین، السلام علیک فاطمۃ الزهراء سیدۃ نساء العالمین، السلام علیک محمد اللہ برکات، السلام علیک ابو فضل عباس شاہ ابن امام المؤمنین، السلام علیک اہل عبد الصالح الحمد للہ ورسولہ امیر مومنین الحسن والحسین، السلام علیک افضل الشہداء، السلام علیک ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیک غریب الغرباء، السلام علیک مجید الشیخ الطوالی فی روم الجزا، السلام علیک المنفون بالزتوس، السلام علیک بالحسن یا علیم الموت الرزا عراد بالقب والقضاء، السلام علیک ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیک صاحب العز والزمان، السلام علیک شریک القرآن، السلام علیک حجت الرحمان، السلام علیک امام سوال جان، السلام علیک امام طاف فی ظلم ملدوان، السلام علیک امام سمانا اشهد الله تعالی فرجا و سهل الله تعالی فرجا و ظهور الله امین. اصا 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 الاجل الاجل اجواز دعا پیارت روندے وچ گلیاں دے او قیدی مہدوم مزا کائنات دے وچ گل مرزادہ ہوندا موجود نیدیا دوسرے تشریف رکھنے سوال کے لیے میں آپ کے لیے